करवा दिया। बाकी हमारे नौजवान दोस्त भी आज शामिल हुए हैं। इंशाल्लाह इसको आहिस्ता आहिस्ता बढ़ाएंगे ये दायरा, क्योंकि कुछ उससे बाद दोबारा से शुरू हुए सिलसिला ये, तो हम लोगों को लेके आएंगे इंशाल्लाह ताला। नौजवान के रास्ते में हैं, शायद कई भी आज भी वो बैच वगैरह की वजह से शायद वो बिजी थे, शायद आ भी जाएँ। तो बज़्म इल्म अमल जो है वो हमने सिर्फ इल्म तक महदूद नहीं रहे। हमारा इस अलमरकज़ के साथ जो अलमरकज़ एक ऐसा इदारा है कि जिसने हमेशा हर अच्छे दिन को मनाया, हर यादगार दिन को मनाता है। ये वो वाहिद इदारा है जो हर तकरीब को लाजमी जो है वो सेलिब्रेट करता है। तो हम इससे मुंसलिक हुए, मुझे तो तकरीबन 2001 से मैं इस इदारे से मुंसलिक हूँ। मेरे 21 साल हो चुके हैं इस इदारे के साथ, और मुझे हर लम्हा यही लगा कि जैसे ये मैं इसको बहुत अरसे पहले से इसके साथ मुंसलिक था। तो बड़ी खुशी होती है कि एक ऐसा इदारे के साथ मुंसलिक है जो हर चीज़ को जो है वो अरेंज करता है, बड़े अच्छे फंक्शंस। अब बज़्म इल्म अमल हमने इल्म के साथ अमल को भी अटैच किया है कि सिर्फ इल्म की बात ना हो, अमल की बात भी हो। नौजवान जो हैं वो जो सरगर्मियाँ बैठ कर रहे हैं वो सारी हमारी नज़र में होती हैं, लेकिन नौजवानों को अगर हम पॉजिटिव तरफ ले आते हैं, उनकी सलाहियतों खुद एतमादी खास होती है। मेरा ज़्यादा जोर जो होता है खुद एतमादी पे होता है कि नौजवानों में टैलेंट है, वो बड़ा कुछ तकरीर कर सकते हैं, नात पढ़ सकते हैं, शायरी कर सकते हैं, लेकिन उनमें खुद एतमादी नहीं होती कि किसी को वो एतमाद, उनको वो जो खौफ है ना उनके अंदर का, वो सब सलाहियत को बाहर लेके आता, और वो तख्लीकी सलाहियत को वो छुपाए रखते हैं। तो बतौर उस्ताद जो है वो हम कोशिश करते रहते हैं कि वो टैलेंट जो है वो सामने आता रहे, और इंशाल्लाह ताला इस बज़्म इल्म अमल के प्लेटफॉर्म से हम जो है वो सब कुछ करेंगे। तो अभी हम सिलसिला का आगाज़ करते हैं। पहले डिस्कशन के बजाय पहले बुक रिव्यू ले लेते हैं हम सबका। तो हमेशा जो इसका जो तरीक़ाकार हुआ करेगा कि हर प्रोग्राम में 3 सेगमेंट्स हुआ करेंगे। एक हम यहाँ पे कुछ 4 या 5 शुरा को बुलाया करेंगे, वो अपनी शायरी सुनाया करेंगे। इसके अलावा बुक रिव्यू जो आपका किताब का तज़किया पेश किया करेंगे, कोई शख्सियत अगले को पहले बताया करेंगे, कोई किताब जो पढ़ेंगे वो किताब हम पहले बताया करेंगे किस किताब को पढ़ना है, तज़किया करना है उन्होंने, वो फिर हम नोट कराएंगे। फिर टॉपिक भी हम पहले डिलीवर कर दिया करेंगे ताकि टॉपिक पे वो डिस्कशन हो सके। 3 सेगमेंट्स हुआ करेंगे। तो आज हम चलते हैं बुक रिव्यू पे। तो मकसूद कुंदल साहब हमारे जेलम में इंग्लिश शायरी पे जो 2 किताबें लिख चुके हैं, तीसरी किताब इनकी आने वाली है। तो हम उनसे कहेंगे कि आप अगर मुनासिब हो तो एक किताब में, अगर टाइम आप शॉर्ट करें तो दोनों किताबों पे आपका तज़किया अपना पेश करें। उस पे हमने आज बात करनी, ठीक है, कि उस दायरे को हम किस तरह वसी कर सकते हैं, उसको किस तरह इस तरफ सोचने पे आमादा कर सकते हैं कि सिर्फ पैसा कमाना और नौकरी और यही नहीं है। दुनिया में आपके पास बहुत ऐसी और ख़जाने छुपे हुए हैं जिनको आप सोच समझ के आप उसको हासिल कर सकते हो। आप अपनी सलाहियतें जो है वो सिर्फ एक पॉइंट पे लगा के, एक ऑटो पायलट पे लगा के आप कोई चीज़ पा तो सकते हो, लेकिन आप बाकी ज़िंदगी की रंगों से आप महरूम हो जाते हो। तो ये हमने अभी सोचना है। तो आप बताएं कि जी किस तरह हम अपनी सोच को खोल सकते हैं, जिसके अंदर भी फर्दर सान साहब जिस तरह कह रहे हैं ना कि खुद एतमादी और अपने ऊपर और अपनी खुदी का कॉन्सेप्ट आ जाता है। पहले हमें पता तो हो ना कि हम हैं कौन, और हमने अपने दिमाग को खोलना है। तो उसके हम क्या कर सकते हैं? ऐसा नहीं, अगर आप इस पर थोड़ा सा रोशनी डालें। हम अभी फ़िलहाल तो हमारे जो हालात चल रहे हैं ना आजकल हमारे लोग के, इस वक्त तो शायद नौजवानों को भी कोई ख़ास रास्ता नज़र नहीं आ रहा। सही बात। और हमें बड़ी डेस्परेटली एक डायरेक्शन और की उम्मीद की ज़रूरत है, किसी लीडरशिप की ज़रूरत है। तो और शायद हमारे जो अभी आजकल के दौर में जो हमारे जो तरीक़ाकार तब्दील हो गया है ना माजी के मुकाबले में, तो वो भी एक बड़ा फैक्टर है कि हम अपने डिज़ायर्ड वो अचीव नहीं कर पा रहे। तो हमारे गोल में या जिस तरीके से हम बेहतरी की जानिब जा सकते थे, जो हमने सोचा था प्लान बनाते वक्त, वो भी हम उस तरफ जा नहीं पा रहे। इसकी वजह यही है कि अब शायद हमारी जो है ना तरीक़ेकार भी तब्दील हो गया, हमारी डायरेक्शन भी तब्दील हो गया। कि मैं कल देख रहा था कि हमारा जो हमसाया मुल्क है, जिसको हम वैसे तो अपना दुश्मन कहते हैं, लेकिन उन्होंने अपना सेटेलाइट भेजा है खला में,
اور ساتھ ہی انہوں نے 15-20 ملکوں کے اور سیٹلائٹس بھیجی ہیں، صرف اپنا ہی نہیں بھیجا اس راکٹ پہ انہوں نے، اور انہوں نے کوئی 15-20 بلکہ 25-30 سال پہلے جو انہوں نے انویسٹمنٹ کی ہے وہ آج پوری ہوتی نظر آ رہی ہے. انہوں نے کیا انویسٹمنٹ کی تھی کہ انہوں نے جو آئی ٹی سیکٹر، بڑی بڑی آئی ٹی یونیورسٹیز بنائی، آئی ٹی سیکٹر کو ڈیولپ کیا، اور آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ ان کی جو لوگ ہیں وہ دنیا کے بڑے آئی ٹی سیکٹر کے ہیڈز ہیں. تو یہ وجہ ہے کہ ہمارے یہاں جو ہے نا یہ ڈائریکشن ہماری ابھی تک صحیح متاثر کن نہیں رہی، اور ہم نہیں کر پا رہے کہ ہماری جو اوور آل مجموعی سوچ ہے وہ دنیا کے جو جدید سٹینڈرڈز ہیں ان کے مطابق ترقی والی سوچ نہیں ہے، یہ ہونی چاہیے. اگر یہ ہو جائے تو شاید ہم کچھ بہتری کی طرف جا سکیں. جو نوجوان کرنا چاہتے ہیں وہ ان کو کرنے نہیں دیتے. مطلب جیسے کوئی کرکٹر بننا چاہتا ہے یا کوئی کام کرنا چاہتا ہے، اس کے گھر والے اس کو پڑھائی میں لگا دیں گے، اس کو بایو پڑھانے لگ پڑیں گے، اس کو میتھ پڑھانے لگ پڑیں گے. اس وجہ سے آپ کی یہ بھی سوچ بہت اچھی ہے، کیونکہ کم از کم ہم سب کو اپریشیٹ ضرور کرنا چاہیے کہ اس کی صلاحیت کیا ہے. باقی یہ کہ اس کو کیا کہتے ہیں ڈائریکشن دینا جو ہے وہ معاشرے ہم سب کا ایک اساتذہ کا بلکہ سب سے زیادہ اہم کردار ہے اس کے اندر. کہ اگر کوئی بندہ یہ کہتا ہے، جس طرح آج کل ٹرانسجینڈر بھی بہت بڑا ٹاپک ہے، کہ کوئی ایک نکل کے کہتا ہے کہ جی میں نے فیشن ڈیزائننگ میں جانا ہے اور اس وجہ سے جانا ہے، جو کہ ہمارے اپنی معاشرتی طور پہ بھی اور اسلامی طور پہ بھی ذرا تھوڑا غیر اخلاقی ہو جاتا ہے. اگر کوئی اس طرح کی چیز ہے تو ہمیں ڈیفینیٹلی اس پہ ذرا ان کو گائڈ کرنا پڑے گا. لیکن جس طرح آپ کہہ رہے ہو نا کہ اسپورٹس یا آرمی یا پھر آپ کے جو بھی جتنے بھی آپ کے دین اور چیز ہے دنیا. ہاں ٹھیک ہے. حضرت علی جوہری رحمۃ اللہ علیہ سے کسی نے پوچھا کہ یا حضرت بتائیے کہ دین اور دنیا میں کیا فرق ہے. آپ نے فرمایا کہ جو بھی کام ہم اللہ کے خوف کے بغیر کرتے ہیں وہ دنیا ہے، جو بھی کام اللہ کے خوف کے تحت کرتے ہیں وہ دین ہے. صحیح. ٹھیک ہے. تو ہمارا ہر عمل ہی دین ہے. ٹھیک ہے. ہم نہ نماز کو اپنی زندگی سے ڈسکنیکٹ کر سکتے ہیں. نماز اگر ہم صحیح خوش و خضوع سے پڑھیں گے، ٹھیک ہے، تو وہی اس کا افیکٹ ہماری پریکٹیکل ڈیلنگ میں ہوتا ہے. اگر پریکٹیکل ڈیلنگ اچھی ہوگی تو نماز میں ہمارا مزہ ہو زیادہ ہوگا. تو یہ ساری چیزیں لازم و ملزوم ہیں. ہم یہ کہ نماز، روزہ، جتنے بھی بیسک ارکان اسلام ہیں ان کو فالو، ان کی اسپرٹ کو فالو کرنے کے لیے. اگر ہم کہتے ہیں یا کا نعبد و یا کا نستعین پڑھتے ہیں، ٹھیک ہے، لیکن ہم مدد بندوں سے مانگتے ہیں، بندوں کے سہارے ڈھونڈتے ہیں، تو یا کا نعبد و یا کا نستعین تو نفی ہو جاتی ہے پریکٹیکلی. تو ہم جو کچھ پڑھ رہتے ہیں نماز میں اس کی پریکٹیکلی نگیشن کر رہے ہیں. تو اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. جب ہم اس کی اسپرٹ کو سمجھیں گے، تفسیر القرآن پڑھیں گے، دین اسلام کی روح کو سمجھنے کی کوشش کریں گے، تو پھر ہمارا ہر عمل ہی جو ہے وہ اس کے دائرہ کار میں آ جائے گا. دنیا میں سب سے بڑا ٹیسٹ یہ ہے کہ ہم جو امید کو کتنا زندہ رکھیں. آن ہوپ ڈز فیتھ تھرائیو. اور اسی امید پر ہی تو ایمان پلتا پھرتا ہے. اگر امید نہیں ہے تو یعنی ایمان کی جو نرسری جو ہے وہ امید ہے. ایمان کے پھلنے پھولنے کی the child of our hope flourishes in the lap of hope. امید کی گود میں ہمارا ایمان، ہمارے ایمان کا بچہ پلتا پھرتا ہے. A cherished hope does God man's dealing with Islam. کہ اگر ہم cherished hope ہوتی ہے جو بڑی پیاری امید ہوتی ہے، اگر ہم اس کی امید کی بھی نگہداشت کرنی پڑتی ہے. امید کو کون سی چیزیں اٹیک کرتی ہیں؟ امید کو ہمارے حالات اٹیک کرتے ہیں، مشکل حالات اٹیک کرتے ہیں. ہو سکتا ہے کہ بندہ بیمار ہو، وہ بیماری سے مایوس ہو، وہ اس کو اٹیک کرے گی. ٹھیک ہے. کسی بھی قسم کے نامساعد حالات ہیں وہ ہماری امید کو شیٹر کرنے کی، بریک کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تو ہم نے اس امید کی حفاظت کرنی ہے. امید کی حفاظت ہی ایمان کی حفاظت ہے. اور جب ہم اس امید کی حفاظت کرتے ہیں تو مینس ڈیلنگ ود اللہ، ہمارا اللہ تعالیٰ کے ساتھ ڈیلنگ کی ہم حفاظت کرتے ہیں. اللہ کے ساتھ ہماری کیا ڈیلنگ ہے کہ اللہ تعالیٰ گاڈ از اوور سسٹینر. ایک رزق کی ڈیلنگ ہے کہ ہم رزق لینے والے ہیں، وہ رزق دینے والا ہے. گاڈ از فارگیور. دوسری ڈیلنگ ہے ہم خطا کار ہیں، اللہ معاف کرنے والا ہے. ٹھیک ہے. گرانٹر. ٹھیک ہے. ہم مانگنے والے ہیں، وہ عطا کرنے والا ہے. ٹھیک ہے.
ہم دعا کرنے والا ہے، ہی سامی دا لسنر، وہ سننے والا ہے، ٹھیک ہے. تو یہ ڈیلنگ، یہ جتنے بھی اسماء حسنہ ہیں وہ انسان کے ساتھ ڈیلنگ ہے اللہ کی، ٹھیک ہے. اگر ہم ان کے معنی سے غور کریں تو ہماری ڈیلنگ تبھی برقرار رہتی ہے کہ جب ہم پر امید ہو. اگر امید ہی ختم ہوگی ساری ڈیلنگ، نہ ہم اس کو سسٹینر پریکٹیکلی مان رہے ہوں گے، نہ اس کو فارگیون مان رہے ہوں گے، ٹھیک ہے، نہ اس کو کریٹر مان رہے ہوں گے. تو کسی لحاظ سے بھی ہم اللہ تعالیٰ کے ایٹریبیوٹس کی نگیشن کریں گے. جب ہم اس کے جو صفات ہیں اللہ تعالیٰ کی، اس کی پریکٹیکل طور پہ ہم نگیشن کریں گے تو ہم پورا نا امید ہوں گے. ہوپ از اے ڈیوائن گفٹ گاڈس اگینسٹ اے اسپرچل گفٹ، ٹھیک ہے. ہوپ از اے ڈیوائن گفٹ، امید ایک جو ہے یہ ایک مقدس تحفہ ہے جو اللہ تعالیٰ ہمیں عطا کرتا ہے. گاڈز اگینسٹ اے اسپرچل گفٹ، اور امید ہی اس چیز کو انشور کرتی ہے کہ ہمارے اور اللہ تعالیٰ کے تعلقات کے درمیان کوئی رکھنا نہ آ جائے، ٹھیک ہے. جب ناامید ہو گئے تو سب پنجابی کہتے ہیں تریڑ پہ گئی، تو کریک ہو گیا، وہ ریلیشن کریک ہو جاتا ہے. تو جب ہم پر امید ہی اس چیز کو کریک ہونے سے بچاتی ہے. where no hope is no relation, hopelessness is negation. جہاں امید نہیں وہاں تعلق بھی نہیں. امید ہوگی تو تعلق ہوگا، اور نا امیدی اللہ تعالیٰ کے وجود کی نفی، ٹھیک ہے. اس کا مطلب ہم جب نا امید ہو جاتے ہیں تو کیا ہو ہماری فیلنگ ہوتی ہے کہ یہ کام نہیں ہو سکتا. تو جب نہیں ہو سکتا تو ویسے اللہ تعالیٰ کے وجود کی نفی کر رہے ہیں کہ اوپر اللہ کی ذات بیٹھی ہے، کیا وہ نہیں کر سکتی، نعوذ باللہ اس کام کو نہیں کر سکتی. A hopeless man may get on in Allah's eye does utterly fall. کہ بے شک بعد میں اللہ تعالیٰ تو کافر کو بھی عطا کرتا ہے، مایوس کو بھی عطا کر دیتا ہے. لیکن جب مایوس آدمی کو سب کچھ بے شک مل بھی جائے، اپنے مالک کی نگاہوں میں وہ دیکھتا ہے. جب سب نے یہ ٹائم حوالے سے اور جہلم کی دھرتی پہ ایک خاتون کے حوالے سے، دونوں طرح سے میرے وہ سوال ہیں. ایک تو سب سے پہلے میں آپ سے جاننا چاہوں گی، آپ جو کچھ بھی کرنے جا رہے ہو یا آلریڈی جو کچھ بھی ہو رہا ہے، کیا اس کے اندر آپ کو لگتا ہے کہ خواتین کی شمولیت ہونی چاہیے اور اس کو کیسے ممکن بنایا جا سکتا ہے؟ آپ کے بہت سے پروگرامز میں نے دیکھے ہیں، اس میں کچھ خواتین ہوتی ہیں، مجھے بھی ظاہر بلایا جاتا ہے. ابھی آپ کا 2 دن بعد کوئی میرا خیال ہے ناتیہ بھی ہونے والا ہے، ڈاکٹر شہزانہ نے کروانا ہے، اس پہ بھی مجھے ابھی راستے میں تھی تو مجھے انویٹیشن ملا ہے. کیا آپ ایسے کوئی پروگرام کرنا چاہ رہے ہیں کہ جو خواتین کے الگ ہوں اور مردوں کے الگ ہوں، کہ ایک ایسا ماحول بنانا چاہ رہے ہیں، یا ایک جوائنٹ پروگرام ہوں گے؟ پہلے تو یہ بات ٹھیک ہے. یعنی کچھ لوگوں کے ذہن میں ہوتا ہے کہ ہم خواتین کو موقع دیں لیکن خواتین کے الگ پروگرام ہوں. تو ظاہر ہے اگر ان کے الگ پروگرام ہوں گے تو یہ آپ کی جو کیا نام امید صبح جو ہے وہ خواتین کی الگ ہوگی، ایسی ہے نا، ان کی الگ امید ہوگی اور آپ کی الگ امید ہوگی. اور اگر آپ جوائنٹ اس پہ جانا چاہتے ہیں تو پھر ظاہر ہے اس کے اندر خواتین کی ایک اچھی نمائندگی ہونی چاہیے. تو اس نمائندگی کو آپ پہلے ہائی لائٹ کریں. جو میں آپ سے میری بات ہوئی اور گزشتہ کچھ سالوں سے جو ایفرٹ میں نے کی خواتین کے حوالے سے اور خواتین کا ادب کے اندر شمولیت کے حوالے سے، میں ڈٹ کے کھڑی تھی. آج بھی دیکھ لیں اتنے میلز کے اندر میں نے آنا گوارا کیا، اور میں نے ہمیشہ یہی کہا کہ میں کھڑی ہوں گی تو میرے پیچھے قطار بنی ہوگی، ٹھیک ہے. لیکن وہاں پہ سب سے پہلے میں نے ایک آواز اٹھائی تھی ہر اس پلیٹ فارم پہ جہاں مجھے بلایا گیا کہ میں شروع کروں گی، میں آپ کے ساتھ ہوں، لیکن میں اس صورت میں شروع کروں گی، آپ یہ صرف مجھے بتائیں کہ جہاں ہم بیٹھے ہیں اگر ہمیں لگتا ہے کہ یہاں پہ ماحول اچھا ہے، میرے احباب اچھے ہیں، یہاں پہ شامل ہونے والے لوگ اچھے ہیں اور ہم ایک اچھا کام کرنے جا رہے ہیں. اس میں ان بچوں کی بات کا بھی جواب آ جاتا ہے کہ ماں باپ رکاوٹ ڈالتے ہیں، ایک عورت کو بھی رکاوٹ ڈالنی ہوتی ہے، رکاوٹ ہر مقام پہ ہے. لیکن مجھے لگتا ہے کہ جب ہمیں لگتا ہے کہ ہم ٹھیک کر رہے ہیں، ٹھیک کر رہے ہیں، ہم غلط نہیں کر رہے، سب سے پہلے تو ہمیں دیکھنا ہے ہم جو کر رہے ہیں وہ ٹھیک ہے. تو پھر اس میں ہمارے اپنے گھر کی خواتین پہلے نمبر پر ہونی چاہیے. کیوں؟ جس کمرے میں میں بیٹھ رہی ہوں، جس کمرے کے ہال میں آپ جا رہے ہیں، میرا بیٹا جا رہا ہے، اس میں میری بہو کیوں منع ہے؟
जिस कमरे में मेरा शोहर जा रहा है उसमें उसकी बीवी क्यों आना है, बिल्कुल ठीक है। जिस कमरे में मेरा बेटा जा रहा है उसमें उसकी माँ या उसकी बिल्कुल बहन सही क्यों बात आना है। यकीनन वो खुद कॉन्फिडेंट नहीं है, वो जब कहता है कि नहीं तुम्हारा जाना ठीक नहीं है, मतलब वो कौन सी ऐसी जगह जहाँ तुम्हारा जाना ठीक है। सही बात है बिल्कुल। उसके बाद बात आती है पर्दे की। अगर आप पाबंदी लगाते हैं तो ख़वातीन पर्दे में भी आ जाती हैं, जिन्होंने पर्दा करना है वो पर्दा करें। फिर आप इसको हाईलाइट करें कि आप ख़वातीन को, अगर आप इस बात को भी प्रमोट करना चाहते हैं कि ख़वातीन के अलग प्रोग्राम होंगे तो आप उनको अलग प्लेटफॉर्म दें, लेकिन इसको प्लीज़ पहले हाईलाइट कर लें, क्योंकि मैं इस बात के ऊपर बहुत फैटक हूँ और मेरे आ जाने की मकसद ही ये था। अगर आप इस पर ज़रा मुझे जवाब का ज़रा मौका हो तो मैं ये कहना चाहूँगा कि माजरत से मैं ये कहना चाहूँगा कि 3-4 भी जिस तरह हमारी इंट्रोडक्शन प्रोग्राम हुए हैं, मीटिंग्स हुई हमारी मंथली मीटिंग, मैं इसमें ख़ुद भी नहीं चाहूँगा पर्सनली, और मैं इसमें बाकियों को भी इस पर नहीं करूँगा कि हमारे ये 6-7 जो मीटिंग्स हैं ना उसके अंदर हम एकदम से ख़वातीन को ऐड करें, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि हम सब अपने इर्द गिर्द माहौल से वाकिफ़ होके एक ऐसा इन्वायरमेंट अपने अंदर पहले क्रिएट कर लें। और माशाल्लाह अभी तक मुझे कोई ऐसा महसूस नहीं हुआ कि कोई ऐसा बंदा हो या कोई ऐसा हो जिससे नाज़ेबा अल्फाज इस्तेमाल किए हों या कोई गैर अखलाकी काम किया हो। हमें वो अपने अंदर श्योरिटी है, लेकिन अब फिर भी ये 3-4 मीटिंग में अपने आप को ज़रा मुनज़्ज़म करके फिर मैं तो इस पे बिल्कुल मैं तो कहता हूँ, बल्कि मैं भी प्रमोट करना चाहूँगा। देखिए मैं आपके इसका पार्ट ना होते हुए, हाँ ठीक है, अदब का हिस्सा रहे। जी अदब के हवाले से जितने हमारे साथ हाँ। मेल काम कर रहे हैं, जी मर्द हजरात काम कर रहे हैं, उनकी गारंटी मैं देती हूँ। बिल्कुल सही बिल्कुल। आपको बहुत अच्छा माहौल मिलेगा, ऐसे ठीक है। किरदार के लिहाज से, शराफत ऐसे के ही। लिहाज से हर एक ने मुझ वाहिद की इज्जत अगर की है ना, No doubt, तो जहाँ पे बिल्कुल। 4-5 होंगी तो इज्जत ही है। ऐसे ही ऐसे ही। यानी मेरी मौजूदगी में कभी किसी ने कमरे में बैठ के सिगरेट भी नहीं। माशाल्लाह, ये तो बहुत बड़ी बात है। और इसी पे मैं मतलब आपको इस पे क्या कहते हैं, आपको श्योरिटी आपको भी देना चाहता हूँ कि ये नेक्स्ट हमारे जो एक बार लॉन्च हो जाए ना, मतलब पहले इस महीने में एक किस्म के बड़े अरसे के बाद एक्टिविटी शुरू हुई है। हम चाहते हैं कि शाना बशाना एक ऐसा प्लेटफॉर्म हो जिसमें कोई झिझक या कोई चीज़ ना हो, हम इकट्ठे मिल के एक्टिविटी में सेपरेट नहीं करना, नवीद सुबह के अंदर ही प्लेटफॉर्म में ही हम इकट्ठे लेके चलेंगे। मतलब अगर कोई इजलास है बड़े हॉल में हम कर रहे हैं तो हमारे जिस तरह हमेशा से आप आई होंगी पहले भी, जिस तरह राइट साइड पे हम ख़वातीन को बिठा के लेफ्ट पे हम करते हैं, और बड़ा हमारे बेहतरीन तकरीरी मुकाबले और आर्ट कॉम्पिटिशन्स और हर किस्म, तो इसलिए वो आप कह लें कि बेफिक्र हो जाए इंशाल्लाह, वो आपको उसमें कोई शिकायत नहीं मिलेगी, बल्कि इसको हाईलाइट भी किया जाए। बल्कि मैं इस तरह से देखें भी, ना हम नमाज़ पढ़ते हैं ना कुरान पढ़ते हैं, हमारा अल्लाह के साथ लिंक ही नहीं जुड़ रहे। अल्लाह के साथ जैसे ही हमारा लिंक टच होगा, जैसे हम वहाँ पर अटैच हो जाएंगे तो दुनिया इंशाल्लाह खुद ही हमने जीत लेनी है। जब तक हमारी नौजवान नस्ल हम सब जब तक हम नमाज नहीं पढ़ेंगे, कुरान नहीं पढ़ेंगे, तो हम कैसे कहते हैं कि हम कामयाब होंगे। जो कुरान मजीद पढ़ने से हमें कामयाबी मिलनी है। अभी हम अपनी तालीमात छोड़ के जो है, मतलब जैसे भी ये देख रहे भी मैच चल रहे हैं, तो अवाम को नहीं पता कि अज़ानें हो रही हैं, क्या हो रहा है, बस अल्लाह गुल्ला मचा हुआ है और वो सारा कुछ सिलसिला चल रहा है। लेकिन जैसे ही हम अल्लाह के करीब होंगे तो मेरा ये मानना है कि इंशाल्लाह हम तरक्की की तरफ जाएंगे। तो एक सवाल है कि मतलब हम कुरान में तो ज़ाब्ता है ज़िंदगी, हमें सारा बता दिए कि जी क्या तरीका है ज़िंदगी में जिंदा रहने का, लेकिन उसने हमें तरीक़ेकार बता दिए, लेकिन हमारा काम था कि हमने आगे तहकीक करके अपनी ज़िंदगी में एक मकाम पैदा करना है और अल्लाह के निज़ाम को अपने और लोगों तक पहुँचाना। लेकिन हम इर्द गिर्द देखते हैं ना, लोग ज़्यादा तहकीक करके ऑर्गेनाइज हो गए हैं, चाहे वो नमाज़ कुरान पढ़ते भी हों तो वो उतने ऑर्गेनाइज नहीं है। कोई ना कोई ऐसी वजह है। अल्लाह का दीन पा लेना तो बहुत ज़रूरी है। उसके अलावा आप क्या समझते हो? मतलब नमाज़ कुरान से तो जुड़ना बहुत ज़रूरी है, हमारा पहला एक फ़र्ज़ है हमारे। उसके अलावा यह चीज़ है कि मतलब लोगों में जो लोग कामयाब होते हैं उनमें हसद नहीं है, उनमें ये नहीं है कि यार मैं आगे जा रहा हूँ तो साथ वाला क्या, इनके उनमें ना लोगों की ये नहीं है कि लोगों की टांग खींचे हम या लोगों को गिराना चाहें। वो बस अपनी उस चीज़ पे फोकस करते हैं, वो अपनी मंजिल की तरफ बढ़ते जा रहे हैं। और जो आजकल की वहाँ में हम तकरीबन ये कहते हैं कि फलाना आगे ना जाए, वो आगे ना जाए, तो इस बात से हसद जो है ये बहुत तो शायद संडे था, एक्सपेरिमेंट हमने किया है, लेकिन वो कोशिश किया करें कि नेक्स्ट टाइम हम वर्किंग डे पे लेके आएँ इसको। और दूसरा वो क्रिकेट मैच भी शायद था, कुछ दोस्त हमें पहले ही कह रहे थे क्रिकेट मैच तो शायद हम ना आ सके, तो कुछ दोस्त वफीस साहब हमारे डीन में उनको बुलाया हुआ था हमने, वो चालू जाना पड़ा गाँव में उन्हें। अंशुशाह साहब की गाँव से कॉल आ गई, सलीम फिकार साहब दावत में किसी में हैं,
تو وہ کہتے میں چکر لازمی لگاؤں گا لیکن شاید وہ نہیں آ سکے. تو یہ ادیب تو 3 ہمارے یہی تھے. باقی میڈم تھی, ہم ہمیشہ 4-5 ادیب بلایا کریں گے تاکہ زیادہ شاعری اس میں صرف شاعری کی نہ بن جائے. ڈسکشن ہوا کرے گی یہاں پہ, کچھ ٹاپک پر ڈسکشن ہوئی جس پہ ابھی کوشچن چل رہے تھے تو وہ ہوئی. اس کے علاوہ کتاب بھی ریویو لیا جائے گا ہر مہینے, وہ پہلے بتا دیا جائے گا کہ میں نے یہ کتاب اس پہ ریویو پیش کرنا ہے. تو یہ سب سسٹم ہوگا. تو یہ ان شاء اللہ تعالیٰ آپ سب کا بہت بہت شکریہ کہ اس مشکل سے, میڈم کافی دور سے آئی ہیں, منگلہ سے میڈم آئی ہیں یہاں پہ, تو آپ کا بہت خاص طور پر شکریہ کہ آپ یہاں پہ آئی ہیں. اور نیکسٹ بھی ہم خواہش کریں گے کہ آپ آئیں, آپ کے ساتھ خواتین بھی آئیں. اور ہم چاہ رہے ہیں کہ اسٹوڈنٹس, ٹیچرس, پروفیسرس اور جو ذیلی افسران ہیں, کہ جو ہم سارے ہیں نا, ان کے درمیان وہ گیپس ہے, اور وہ جو شکوہ آپ کا بھی جو ہے وہ اس وجہ سے شاید ہے کہ ذیلی انتظامیہ کہیں اور چل رہی ہوتی ہے, ٹیچر آزاد کہیں اور چل رہے ہوتے ہیں. احسن بھائی ہم لیڈی سرکل چلا رہے تھے, اس میں ہم کو گورنمنٹ کے پروفیسر تھے اور ٹیچرس تھے اور ہمارے ڈی او صاحب تھے, تو وہ ہم چلا رہے تھے. کچھ 5-6 پورا کیے لیکن پھر اس میں بھی گیپ آ گیا. ادیب جو ہیں وہ 2-3 تنظیموں کے تحت اپنا کام چلا رہے ہیں. اس طرح جو ذیلی انتظامیہ کہیں اور چل رہی ہے تو ان کو پتہ نہیں ہمارے ادیب کون ہیں, تو وہ چاہ رہے تھے کہ ہم کسی ایک فورم پہ سارے اکٹھے ہو جائیں. جو کام کرنے والے لوگ ہیں نا, تو وہ تنظیموں میں نام ہے لیکن کام نہیں ہو رہے. ہم چاہ رہے کہ ایسا پلیٹ فارم بن جائے جو سارے لوگ اکٹھے ہو جائیں, جو ہم نے انرجیز وہاں پہ ویسٹ کرنی ہے وہ ساری ادھر ہی کریں, ورکنگ کلاس ساری اکٹھی ہو. یہ ہم چاہ رہے ہیں ورکنگ گورنمنٹ کے پلیٹ فارم میں ان شاء اللہ تعالیٰ نیکسٹ ٹائم بڑی تعداد یہاں پہ ہوگی. ہم ان شاء اللہ نیکسٹ اس میں ہال میں لے آئیں گے اور جی پراپر ریگولر اس میں ہمارے ساتھ ریشی پاک کے ساتھ وابستہ ہوں. تفسیر القرآن کو پڑھیں, اسلام کی روح کو سمجھنے کی کوشش کریں. جب روح کو سمجھ جائیں گے پھر خود بہت سارے راستے کھلیں گے, امید کی کرنیں خود بہت پیدا ہوں گی. یہ سارا جو ہے یہ دین اسلام اس کی اسپرٹ سے جو سیپریشن ہے اس کی وجہ سے. تھینک یو. پسند آئی ہے تو بیل کے آئیکن پہ کلک کریں. مزید اچھی معلوماتی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا. دیکھتے رہیے پال